السلام علیکم گائز، کیا حال چال ہے؟ آج ہمارا عید میلے پہ دوسرا دن ہے، ہماری گڈ مارننگ ہو رہی ہے، گڈ مارننگ بھائی۔ تو میری تو رات کی 8 بجے کی ہوگی، صبح 8 بجے کی ہوگی ہوئی ہے، کیونکہ میرے ساتھ ایک تھا، وہ لے کے اس نے ہمیں اٹھا دیا۔ ہو گیا، اب ہم نیچے چلے گو، چلے جانی جی، چلے چلی جی، لگے چٹکے لگنے کی بڑا۔ تو I love you.